तहरीक इंसाफ दो बड़े जलसे करने जा रही है। 23 मार्च को पहला जलसा होगा, दूसरे की तारीख बाद में दी जाएगी। लेकिन दावा ये किया जा रहा है कि इमरान खान साहब जेल से बाहर आकर 23 मार्च के जलसे की क़यादत खुद करेंगे। इसके अलावा सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो जेल में एक बड़ी मुलाकात के लिए तैयार हो गए हैं, उस पर भी बात करेंगे। IG इस्लामाबाद के हवाले से बड़े सख्त रिमार्क सामने आए हैं। उन्होंने कहा इनको हटा देना चाहिए। केस को हल करने के लिए 4 साल गुजर गए, क्या इनको 4 सदियां दरकार हैं? चीफ जस्टिस का ये रिमार्क्स उनके सामने आए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के। जबकि तीसरी और बड़ी खबर है जी, पंजाब में तहरीक इंसाफ बड़ा खड़ाक करने जा रही है। सबसे पहले बात करते हैं हम कि जो तहरीक इंसाफ के एहतजाजी जलसे हैं, जो पहला जलसा 23 मार्च को किया जाएगा और उसके बाद फिर दूसरा जलसा, और इसमें क्यों दावा किया जा रहा है कि इमरान खान साहब इसकी क़यादत खुद करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस जलसे की जो तैयारी है इसमें मुशावरत हो चुकी है। मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात इस्लामी, GDA और तहरीक इंसाफ जो है ये मिल गए हैं। ये एक भरपूर जलसा करेंगे और उसके बाद धरना दिया जाएगा फैज़ाबाद के मुकाम पे। इसकी तारीख का अभी ऐलान नहीं हुआ, लेकिन वो 23 मार्च के जलसे में कर लिया जाएगा। और मुशावरत जो है वो बड़ी तेज़ी से जारी है और इन तमाम जमातों का जिनका मैंने नाम लिया है, इन्होंने काफ़ी हद तक इस पर आमादगी भी जाहिर कर दी है। और फिर प्लान उसका कुछ यूं किया गया है कि कोई काफ़िले की सूरत में, कोई जलसे वो जुलूस की सूरत में नहीं निकला जाएगा। तमाम लोगों के पास एक हफ्ते का टाइम होगा, वो जाके इस्लामाबाद में होटल बुक होगा, वहाँ जाके स्टे करेंगे। कुछ लोगों की रिहाइशगाह का बंदोबस्त किया गया है, वहाँ पर किया जाएगा। और फिर कहा यह जा रहा है कि 23 मार्च का जो जलसा है, बेसिकली जाहिर है ये जलसा तो हम पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं, और 23 मार्च को तो हर लोग हर जो है पाकिस्तानी जो है इसको जश्न मनाता है, खुशी से मनाता है इसको, तो हम भी वो मना रहे हैं। हमारा इसमें कोई सियासी एजेंडा नहीं है, लेकिन हमें इसकी इजाज़त दी जाए। सबका दिन है, बिल्कुल सबका दिन है, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जलसे की इजाज़त नहीं मिलेगी। और जब जलसे की इजाज़त नहीं मिलेगी तो फिर ज़ाहिर है अब जलसा तो करने से किसी भी सूरत रोका जाएगा। और अगर 23 मार्च से पहले मोहसिन रज़ा नकवी साहब ने हलफ उठा लिया हुआ, अपना वो वज़ीर मुशीर दाखिला बन गए या वज़ीर दाखिला बन गए, तो ये चीज़ ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। अब यहाँ पर ये जलसे की क़यादत इमरान खान साहब करेंगे जेल से बाहर आने के बाद। अब बड़ी बात है, ये मैं क्यों दावा कर रहा हूँ, क्योंकि उनके वकील सरदार लतीफ़ खोसा साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि जनाब मसला ये है कि इमरान खान साहब की 2 अपीलें हैं जिनकी समाअत अब कुछ ही रोज़ में होने वाली है, और हमें यकीन है कि हम वहाँ से उनकी सज़ा मुअत्तल करा लेंगे और जेल से ज़मानत पर इमरान खान साहब को बाहर ले आएंगे। और जब वो बाहर आएंगे तो फिर वो जलसे की क़यादत खुद करेंगे। और बड़ी अहम डेवलपमेंट है जी ये, काफ़ी ज़्यादा जो है ना इसके अंदर। दूसरी खबर पे आ जाते हैं कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब जेल में किससे मिलने के लिए तैयार हो गए हैं, ये मैं आपको अपना आज इसमें बताऊंगा। कुछ लोगों ने आसिफ अली जरदारी साहब को और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को मशवरा दिया कि आप जाएं और जाके जेल में इमरान खान साहब से मुशावरत करें, उनके साथ बैठें, उनसे कहें कि भाई अब तो हुकूमत बन गई है तो कोऑपरेट करो। अब ये शायद उन दोस्तों का ये ख्याल है जिन्होंने मशवरा दिया कि इमरान खान साहब बैठे हुए हैं, ये जाएंगे और वो मान जाएंगे कि हाँ ठीक है, जैसे कहते हो कर लेते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जरदारी साहब जो हैं, वो जो मसालियात का बादशाह जिनको तस्वर किया जाता है, जरदारी साहब, इस पर काफ़ी हद तक उन्होंने आमादगी जाहिर कर दी है। जो सोर्सेज बता रहे हैं कि जरदारी साहब इस पे राज़ी हो गए हैं और वो ये कह रहे हैं कि ओके मैं मुलाकात करने के लिए तैयार हूँ, मैं पुल बनने के लिए भी तैयार हूँ। लेकिन देखना है कि पुल की एक तरफ इमरान खान साहब और दूसरी तरफ अगर इस्टेब्लिशमेंट है, तो क्या दोनों जो हैं वो इस चीज़ की इजाज़त जरदारी साहब को देंगे कि हमारी साइड पे फट्टे का कोना रख के आप इसको पुल बना लो। तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि लचक जो है वो दोनों तरफ से नहीं है। जरदारी साहब जितनी मर्जी कोशिशें कर लें तो ये तो मुमकिन नहीं है कि उसको मान लिया जाए और कहा दिया जाए कि भाई हाँ ठीक है जरदारी साहब गए, इमरान खान साहब मिले। क्योंकि इमरान खान साहब अगर जरदारी साहब से मिलते हैं जेल में तो उनका तो वो सारा बयानिया ही पिट जाएगा, क्योंकि उन्होंने जिन लोगों को अपने साथ जोड़ा हुआ है, जो इमरान खान साहब के चाहने वाले हैं,
تو اس میں تو سب سے ایک ہی دائرہ ہے، کبھی میں تو کرپشن کسی صورت کرپشن کرنے والوں کے ساتھ نہیں چل سکتا، اور زرداری صاحب جو ہیں ان کے اوپر تو بڑے تابڑ توڑ الزامات بھی لگا چکے ہیں، لیکن میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے اس مشورے کو بالکل سنجیدہ نہیں لیا گیا، شاید ان کو اس کے ریزلٹس کا آئیڈیا تھا اس وجہ سے۔ اب آ جائیں جی، آج کی بڑی خبر ہے، ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جی، صحافیوں کے ساتھ ہمیشہ جو ہے نا وہ گدڑ کٹ لگائی جاتی ہے ہر دور میں، چاہے عمران خان صاحب کا دور ہو تو عامر میر، عمران شفقت صاحب اندر ہوتے ہیں، رضی دادا جو ہے وہ ہمارے سینئر ہمارے وہ اندر ہوتے ہیں، اور پھر جب نگرانوں کا دور ہو یا مسلم لیگ نون کا یا اتحادیوں کا دور ہو تو ہمارے پیارے بھائی عمران ریاض جو ہے وہ جیل میں ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد اسد طور صاحب جیل میں چلے جاتے ہیں، کئی لوگ جو ہیں وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کو، پھر ایف آئی اے کی جانب سے نوٹسز بھی جاری کر دیے جاتے ہیں اور سہارا لیا جاتا ہے سپریم کورٹ کا۔ آج بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پھر پکڑ دیا سب کو جی، جناب انہوں نے بلا لیا، انہوں نے کہا جو بھائی سارے 3 رکنی فل بینچ نے جو وہ سماعت کی اور ایف آئی اے کے نوٹس دیے اور حادثہ کیا جا رہا ہے اس پہ۔ سماعت کے دوران چیف جسٹس نے آئی جی پنجاب اسلام آباد پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایک جرم کے ریکارڈنگ موجود ہے، ان ملزمان کا سراغ کیوں نہیں لگایا گیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے چیف جسٹس نے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب یہ کس قسم کے آئی جی ہیں، ان کو آئی جی سے ہٹا دینا چاہیے، 4 سال ہو گئے ہیں کیس کو حل نہیں کر سکتے، کیا 4 صدیاں ان کو درکار ہیں۔ بڑے سخت ریمارکس ہیں جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے آج تو۔ پھر انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس نے کہا کہ اسلام آباد سے جو ہے انہوں نے کہا آئی جی اسلام آباد سے کہا کہ پورا ملک آپ کی کارکردگی دیکھ رہا ہے اور آپ کے رویے سے لگتا ہے کہ وہ سہولت کاری کر رہے ہیں، ان کے رویے سے لگتا ہے کہ وہ سہولت کاری کر رہے ہیں، اور کسی صحافی کو گولی مار دو، کسی پر تشدد کرو اور کسی کو اٹھا لو۔ سماعت کے دوران بیرسٹر صلاح الدین نے عدالت کو بتایا کہ اسد طور اس وقت جیل میں ہے، جس پر چیف جسٹس نے سوال اٹھایا کہ اسد طور کو جیل میں کیوں ڈالا گیا ہے۔ اس پر بیرسٹر صلاح الدین نے بتایا کہ اسد طور کے خلاف ایک ایف آئی آر درج ہے، اور چیف جسٹس نے کہا کہ اسد طور کے خلاف مقدمے میں سنگین نوعیت کی دفعات عائد کی گئی ہیں، حساس معلومات سمیت عائد دیگر جو ہے وہ دفعات کا اطلاق کیسے ہوتا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا انکوائری نوٹس میں لکھا گیا ہے کہ عدلیہ کے خلاف مہم پر جو ہے وہ ان کو طلب کیا گیا، جب ایف آئی آر میں عدلیہ کے خلاف مہم کا ذکر تک نظر نہیں آ رہا، یہ تو عدلیہ کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلائی گئی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ کیوں نہ ایف آئی اے کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیں۔ سپریم کورٹ کے کس جج نے ایف آئی اے کو شکایت کی، نہ کسی رجسٹرار نے سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی پیغام دیا۔ جیسے عدلیہ کے کہنے پر کارروائی ہو رہی ہے، آپ ایسا میسیج دینے کی کوشش کر رہے ہیں جس سے عوام میں عدلیہ کا امیج خراب ہوگا۔ چیف جسٹس نے سوال کیا کہ اب عدلیہ کو بدنام کرنے پر ایف آئی اے کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں۔ ایف آئی اے کے متعلقہ افسران جو ہے وہ خود عدلیہ کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، اور آئی ایس آئی کا نمائندہ جے آئی ٹی میں کیسے شامل ہو گیا۔ چیف جسٹس کے یہ ریمارکس بھی سامنے آئے۔ پھر اساس ادارے کے انٹیلیجنس ادارے کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کہی، قانون نافذ کرنے والے ادارے نہیں، قانون نافذ کرنا آئی ایس آئی کا دائرہ اختیار میں نہیں ہے۔ چیف جسٹس کے یہ ریمارکس بھی آج سماعت کے دوران سامنے آئے۔ اب آ جائیں جی، پنجاب میں تحریک انصاف کیا کھڑا کرنے جا رہی ہے۔ اچھا، یہ عمل تقریباً میرا خیال ہے کہ مجھے تو یہ بہتر لگا ہے۔ یہاں پر میاں اسلم اقبال صاحب کی قیادت میں ایک اجلاس ہوتا ہے جس میں کہا گیا کہ شیڈو کیبنٹ بنائی جائے گی، اور تمام جو اراکین اسمبلی ہیں تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے، ان کی ذمہ داری ہوگی کہ جس کو اگر بلدیات ملتی ہے تو وہ جیسے منسٹر بلدیات میں کام کرے گا تو یہ بلدیات پہ فوکس کریں گے، یہ دیکھیں گے کہ جناب بلدیات میں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہو رہی، یہ کیسا چل رہا ہے۔ اسی طرح انہار اور اطلاعات اور ہر جگہ کی منسٹری جو ہے نا وہ شیڈو کیبنٹ دی جائے گی، تاکہ ان کے لوگ نظر رکھیں، اور جہاں پر کوئی لگے کہ گڑبڑ ہو رہی ہے اور اس کو پھر سوشل میڈیا پہ اور احتجاج کی صورت میں لوگوں تک لایا جائے۔ ایک قدم یہ اچھا اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ چلیں ایک چیک اینڈ بیلنس ہو جائے گا کہ اگر ایک منسٹر صاحب جو صوبائی وزیر ہیں وہ اگر کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان پہ شیڈو منسٹر صاحب جو ہیں وہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے، وہ ایک پریس کانفرنس کر دیں گے کہ بھئی یہ کہاں کیا ہو رہا ہے، ہمیں بتاؤ، ہم کو اس کو روکو۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔